اللہ تعالیٰ نے ہم پہ احسان کیا، اس نے ہمارے اندر رسول بھیجا، اس نے بتایا کلمے والوں تمہارا ایک رب ہے جس نے تمہیں بنایا، ہمیں نہیں پتا تھا ہمیں کس نے بنایا، میرے نبی نے بتایا، میرے نبی نے بتایا، وہ قرآن لے کر آیا، اس قرآن نے بتایا، نبی نے پڑھ کے سنایا، صحابہ نے تینوں میں محفوظ کر کے اپنے شاگردوں کو سنایا، 24 سال کے بعد ہم تک پہنچا، اس نبی کی زبان سے ہمیں نہیں پتا تھا اللہ کون ہے، ہمیں نہیں پتا تھا جنت ہے دوزخ ہے، ہمیں نہیں پتا اسلام ہے کفر ہے، ہمیں نہیں پتا تھا زندگی ہے موت ہے، اللہ کا نبی آیا، اس نے بتایا تمہارا ایک خالق ہے اس کا نام اللہ ہے، ان ربکم اللہ، وہ رب اللہ ہے، الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام، وہ اللہ وہ اللہ ہے، اس نے 6 دن میں زمین آسمان بنایا، وہ اللہ ہے، اس نے زمین کا فرش بچھایا، والارض فرشناها